अस्सलाम वालेकुम आखिल भाई, मैं नोएडा से तनवीर बोल रहा हूँ। आखिल भाई, यहाँ पर इंडिया में आजकल ये व्हाट्सएप मैसेजेस पर ग्रुप्स में ये मैसेज एक बहुत वायरल हो रहा है, जिसमें कारी इमाम कारी अब्दुर्रहमान सुदैस साहब का फ़ोटो है और इसके साथ ये कुछ बातें लिखी हुई हैं। जी मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या ये बातें सही हैं शरीयत एतबार से, क्योंकि हमने जो आज तक सुना और पढ़ा है वो ये है कि लैलतुल क़द्र की इबादत जो है वो 1000 महीनों की इबादत के बराबर उसका अजर है, और उसको अगर हम सालों में कन्वर्ट करते हैं तो 83 साल के करीब आता है, 83 साल कुछ महीने। लेकिन इसमें ये बार बार कुछ 48 महीनों को 48 महीने की बात कर रहे हैं, तो मुझे ज़रा शक हुआ कि मैं चेक करूं कि क्या ये इंफॉर्मेशन सही है, क्या ये सिर्फ कारी सुदैस साहब का फोटो लगा के गलत इंफॉर्मेशन प्रोपेगेट की जा रही है। बराए करम इसको देख कर और इंशाअल्लाह इसका जवाब अता फरमाएं, क्योंकि अगर ये गलत चीज़ है तो ये इसको रोकना बहुत ज़रूरी है, वरना ये एक गलत इंफॉर्मेशन जो है लोगों में प्रोपेगेट हो रही है रमज़ान के हवाले से। रमज़ान के हवाले से आखिरी अशरे के हवाले से एक फ़ोटो बनाई गई है। दरअसल शेख अब्दुर्रहमान सुदैस हों या बड़ी शख्सियात सऊदी अरब की, इनको लेकर तरह तरह के मैसेजेस वायरल होते हैं। कभी किसी मौत की खबर होती है शेख अब्दुर्रहमान सुदैस की, कभी ख़बर आपने सुनी होगी कि जनाब उनका इंतकाल हो गया है, और कभी किसी बादशाह की, किसी वज़ीर की, किसी शहज़ादे की। ये इत्तलात आपको इसलिए दी जाती हैं ताकि आप को तकलीफ़ पहुँचे। शैतान असल में मुसलमान को तकलीफ़ में देखना चाहता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको राहत में देखना चाहता है, और इसका नतीजा ये है कि जनाब सोशल मीडिया पे शैतान के जो चेले हैं वो गलत प्रोपेगेंडा शेयर करते हैं, जैसे कि ये आप देख सकते हैं। और जो अल्लाह के मुती और फरमाबरदार बंदे हैं वो आपको खुश करने के लिए, आपके चेहरे पर मुस्कुराहट लाने के लिए, क्योंकि इस्माइल करना या मुस्कुराना भी एक सुन्नत है, और किसी के चेहरे पर अगर आप मुस्कुराहट ले आते हैं, किसी को ये बता देते हैं कि ऐसी बात नहीं थी, यूँ सही था, तो ये एक सदक़ा है। और इस सदक़े की पहल अल्लाह के फضل व करम से हम करते रहते हैं। जब भी कोई हमारे पास पैगाम आता है तो हम उसके सच्चाई तक पहुंचकर आपको बाखबर रखते हैं, और यही वजह है हम आपसे बार बार कहते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है कूनू मअ सादिक़ीन, सच्चों के साथ रहो। और सच्चे न्यू टीवी चैनल से बेहतरीन लोग आपको कहाँ मिलेंगे, जहाँ हम सऊदी अरब के बड़े उलमा और मशाइख के फतावाजात आपकी खिदमत में पेश करते हैं। जी हाँ, अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। अब वो तजवीज़ जो कि इमाम काबा के नाम से मंसूब पूरे वायरल की जा रही है, उसमें लिखा गया है इमाम काबा की तजवीज़, और एक तरफ शेख अब्दुर्रहमान सुदैस रज़ियल्लाहु की तस्वीर भी चस्पा की गई है। कहा गया है कि रमज़ान करीम के आखिरी 10 दिन मंदरजा झेल 3 अमाल का एहतमाम कर लें। हर रात 1 रुपया खैरात करें। जिस दिन लैलतुल क़द्र होगी वो 1 रुपये की खैरात ऐसे हो जाएगी जैसे आपने 48 साल तक खैरात दी। ऐसा ये लगता है कि जैसे शेख अब्दुर्रहमान सुदैस जो हैं वो रुपए पैसे की बात करना शुरू कर दी, क्योंकि जब तक बहुत से लोग हैं वो तो इमाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी कहते हैं कि जब दारुल उलूम देवबंद जाते हैं तो वो उर्दू बोलना शुरू कर देते हैं। बहरहाल इसकी कोई सच्चाई नहीं है, देख लीजिए। अब दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ इस तजवीज़ के हवाले से। कहते हैं कि हर रात 2 रकात नमाज अदा करें। जिस रात लैलतुल क़द्र होगी वो नमाज ऐसी हो जाएगी जैसे 48 साल। भाई ने सही कहा है, क्योंकि कुरान करीम में अल्लाह ताला ये फरमाता है लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। तो ये भी बुनियाद पॉइंट है। नंबर 3, हर रात 3 बार सूरह इख़लास पढ़ें। जिस रात लैलतुल क़द्र होगी वो तिलावत ऐसी हो जाएगी गोया 48 साल रोज़ाना एक कुरान। लैलतुल क़द्र के बारे में एक कंसेप्ट ये है कि लैलतुल क़द्र मुंतकिल होती रहती है, कभी 21 को हुई, कभी 23 को हुई, कभी 25 को हुई, कभी 27 को हुई, लेकिन ये मौक़िफ़ महल नज़र आता है। हकीकत तो ये है, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका,
ہم نے اس کو اس مبارک رات میں اتارا ہے۔ تو یہاں ایک رات کا تذکرہ ہے، اور وہ رات ایسا نہیں ہو سکتا کہ موسیٰ علیہ السلام 10 محرم کو فرعون کا واقعہ ہوا اور پھر وہ 9 کو بھی کہیں ہوا اور وہ پھر 11 کو بھی کہیں ہوا اور وہ پھر کہیں 13 کو بھی ہوا۔ ایسا نہیں ہے، ایک واقعہ ایک ہی مرتبہ اگر رونما ہوا ہے تو اس کا منتقل ہونا اور اس کو کبھی یہ تصور کرنا کہ یہ 21 23 27 25 میں منتقل ہوتی رہتی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ڈاکٹر سعد الخسلان کی ویڈیو ہے وہ آپ کو یہاں دیکھ لینی چاہیے کہ یہ رات منتقل نہیں ہوتی ہے۔ البتہ اس رات کو کھوجنا چاہیے ہمیں۔ اہل علم کا موقف یہ ہے کہ یہ غالباً اکثریت علماء کی یہ کہتی کہ یہ 27ویں رات ہوتی ہے، لیکن اگر آپ 27ویں شب کو نہ مانتے ہوں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے آخری عشرے میں تلاش کرنے کا حکم دیا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں نکلتا کہ یہ کبھی ایک سال 21 کو ہوگی، کبھی 23 کو، کبھی 25 کو، بلکہ اس کا یہ مطلب ضرور نکل سکتا ہے کہ آپ 21 کو بھی عبادت کریں، 23 کو بھی عبادت کریں، 25 کو بھی عبادت کریں، 27 کو بھی عبادت کریں، 29 کو بھی عبادت کریں۔ تو آپ کو وہ خانے جو کہ خالی ہیں، آپ کے علم میں نہیں ہیں، ان کو آپ کو تلاش کرنا ہے۔ بہرحال اب ہم اس پیغام کی طرف پہنچتے ہیں، اور وہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ۔ تو یہ 1000 شہر کا مطلب یہ ہے کہ 1000 مہینوں سے بھی افضلیت اور برکت رکھنے والی رات ہے۔ تو اسے لکھا ہے کہ اسے آگے بڑھائیں، انشاءاللہ یہ آپ کے نیک اعمال میں شامل ہوگا۔ نیک اعمال میں کیسے شامل ہوگا؟ آپ نے یہ نہیں بتایا کہ یہ امام کعبہ نے کس خطبے میں کہا، کہاں کہا اور کب کہا، اور یہ جو تصویر لگائی ہے آپ نے، ایک مرتبہ میرے پاس بھی ایک ایسی تصویر آئی، بہت ساری تصویریں گھومتی ہیں شیخ عبد الرحمن سدیس کے بارے میں۔ تو بھائی میرے، یہ عقیدت مندی آپ کی، ہم اس کو سلام کرتے ہیں، لیکن عقیدت مندی صرف اسی لیے ہے کہ خرافات ان کی طرف سے جو ہوں وہ آپ ان کو تسلیم کر لیں۔ امام کعبہ شیخ عبد الرحمن سدیس جب نماز میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو زور سے آمین کہتے ہیں۔ یہ عقیدت آپ کی تب وہاں کہاں چلی جاتی ہے جب ان کی آمین کی آواز آپ سنتے ہیں اور گونگے بہرے ہو کر اپنی زبان سے آمین نہیں کہتے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے من وافقت امینہ تأمین الملائکہ غفر لہ ما تقدم من ذنبہ۔ تو آپ اگر امام کے ساتھ، شیخ عبد الرحمن سدیس کے ساتھ آمین بالجہر کہنا شروع کر دیں گے تو یہ عقیدت مندی پر آپ اور محبت کی دلیل ہوگی، لیکن یہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ، کڑوا کڑوا تھو تھو، یہ کہاں کی بات ہے؟ جب آپ عقیدت رکھتے ہیں امام کعبہ سے تو رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے سر اٹھاتے وقت کیا آپ نہیں دیکھتے کہ یہ رفع یدین کرتے ہیں؟ کیا آپ یہ نہیں دیکھتے کہ نمازیں کس وقت پر ہوتی ہیں کعبۃ اللہ میں؟ کیا آپ یہ نہیں دیکھتے کہ ان کا سر کبھی اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے جھکتا نہیں ہے؟ آپ سجدے جا کے بازاروں پر کریں، آپ عقیدت سے جھک جھک کر چاروں طرف طواف کریں قبروں کے، آپ عقیدت سے ڈریں مردوں سے۔ میرے بھائی، ڈرنا مردوں سے آپ جیسے لوگوں کے لیے جو عقیدت رکھتے ہوں شیخ عبد الرحمن سدیس سے، ان کے لیے تو میں سمجھتا ہوں، بلکہ آپ کی عقیدت کا جو محور ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہونی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام پر جو عمل کرتا ہے اس سے آپ کو محبت ہونی چاہیے، اور ہر اس عمل سے آپ کو نفرت ہونی چاہیے، بلکہ آپ کو پسند نہیں ہونا چاہیے وہ، دوسرے الفاظ میں یہ کہہ لیجئے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کے مطابق کام نہ کرتا ہو۔ تو ہم آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کے مطابق کام کرنے کی دعوت دیتے ہیں، روزانہ دیتے ہیں، ایک مرتبہ نہیں 3-4 مرتبہ دیتے ہیں۔ تو آپ براہ کرم اس طرف توجہ دیجئے۔ جھوٹے کی نشانی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بغیر تحقیق کے ایک بات کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا یہ جھوٹے کی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی محفوظ رکھے اور آپ کو بھی محفوظ رکھے۔ اور یہ امام کعبہ کی تجویز جھوٹی ہے، بے بنیاد ہے، من گھڑت ہے۔ عربی کسی اخبار نے اس کا تذکرہ نہیں کیا ہے، عرب کے سوشل میڈیا بھی اس سلسلے میں خاموش ہیں۔ یہ صرف ہمارے ہندوستانی پاکستانی وہ لوگ
جو کہ خاص طور پر کیا کہا جائے، بہرحال کہتے ہیں ناراض ہو جائیں گے اگر میں کہوں گا تو، لیکن میں ان کو ناراض نہیں کرنا چاہتا۔ اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جھوٹے میسیجز ہوں یا کیسے بھی میسیجز ہوں دوسروں کے ساتھ شیئر نہ کریں اس وقت تک unless and until آپ کی وہ آتھینٹسٹی آپ کے دل میں اتری ہو اور آپ اس کو کسی اہل علم سے تصدیق کرا چکے ہوں۔ بہت شکریہ آپ کا۔ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان